बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। ये सन 1970 की बात है। एक खुशगवार मगर काली रात को उसकी गाड़ी रोड पर फराटे भरती हुई जा रही थी। रात के 12 बज चुके थे। सड़क सुनसान थी और रात भी आम रातों से ज्यादा काली। आज ऑफिस में ज्यादा काम करने की वजह से उसे देर हो गई। रोड खाली होने की वजह से वो गाड़ी की खिड़की से बार बार इधर उधर देख रहा था। रेडियो पर हल्की आवाज में मौसीकी के साथ वो भी गुनगुना रहा था। खिड़की से आती तेज हवा बार बार उसके बाल बिखेर रही थी। अचानक सामने से किसी और गाड़ी की तेज रोशनी से उसकी आंखें चुंधिया गईं। उसके हाथ स्टीयरिंग पर जम गए, आंखें खौफ से फैल गईं और पैर की पूरी ताकत से उसने ब्रेक पैडल दबा दिया। गाड़ी रुक गई। वो दूसरी गाड़ी वाले को कोसने के लिए गुस्से में निकला, मगर बाहर तेज हवा और सड़क किनारे लगे पेड़ों के पत्तों की सरसराहट की आवाज के सिवा वहां कुछ भी नहीं था। वो काफी हैरत ज़दा हुआ। फिर काम के बोझ का वहम समझकर गाड़ी की तरफ बढ़ा। गाड़ी से सिगरेट निकाली और कश लगाने लगा। आज देर हो गई घर आने में। घर पहुंचा तो उसकी बीवी ने पूछा, अरे तुम अभी भी जाग रही हो? तुम फ्रेश हो जाओ, मैं खाना लगाती हूँ। उसकी बीवी ये कहते हुए किचन की तरफ बढ़ गई। अली एक 35 साला शख्स था और एक निजी कंपनी में आला ओहदे पर फाइज था। लाहौर से कराची मुंतकिल हुए उसे 4 महीने हो चुके थे। फौरी तौर पर अपना मकान न मिलने की वजह से वो अपनी बीवी मुमताज और 3 बच्चों 11 साला आबिद, 8 साला रूबीना और 6 माह साजिद के साथ एक 4 कमरों के किराए के मकान में रहता था। मकान पुराना होने के बावजूद उसके कमरे छोटे थे। एक सहन था जिसे उन्होंने डाइनिंग रूम बनाया था। एक कमरा मेहमानों के लिए मखसूस था। बाकी 3 ख्वाबगाहें थीं। मकान के बाहर दीवार के अंदर की तरफ क्यारियां बनी हुई थीं, जिसमें मुमताज ने गुलाब के फूल लगवाए थे। अलगर्ज ये मकान अली की फैमिली के लिए काफी था, मगर मुमताज को अच्छा नहीं लगता था। अच्छा तो घर का क्या बना? मुमताज ने खाना खाते हुए अली से पूछा। देख रहा हूँ, 1-2 को कहा भी है कि कोई अच्छा मकान हो तो देखें। अली ने जवाब दिया, जल्दी करें ना, कब तक हम इस किराए के मकान में रहेंगे? मुमताज ने सरसरी सी नाराजगी दिखाते हुए कहा, अच्छा नाराज मत हो, इस हफ्तावार छुट्टी को हम खुद चलेंगे। किसी ब्रोकर से बात करेंगे तो अच्छा और मुनासिब कीमत का मकान मिल ही जाएगा। अली ने मुमताज की नाराजगी को भांपते हुए कहा। फीकी सी मुस्कुराहट के साथ मुमताज ख्वाबगाह की तरफ चल दी। अगली हफ्तावार छुट्टी को सब घर वाले एक ब्रोकर के पास पहुंचे, जिससे अली ने पहले ही बात कर रखी थी। बहुत मकान देखे मगर कोई समझ में न आया। आखिरकार शाम होने को आई। अली ने ब्रोकर से कहा कि भाई देखना, अगर कोई और मकान हो तो बताना। इस बीच हमको कोई मकान मिल गया तो हम आपको आगाह कर देंगे, ताकि आप कोई और मकान न देखें। रास्ते में सबने आइसक्रीम खाई और घर की तरफ रवाना हो गए। अचानक गाड़ी ने जोर जोर से झटके लेना शुरू कर दिए। अली ने गाड़ी सड़क के किनारे लगाई, गाड़ी से निकला और बोनट खोला। पता चला कि रेडिएटर बहुत गर्म हो चुका है और गाड़ी में रखा पानी उसके लिए काफी नहीं था। अली ने इधर उधर निगाहें दौड़ाई कि अगर पानी का बंदोबस्त हो जाए तो हमारा ये मसला हल हो जाए। ये वही जगह थी जहां पहले अली का दूसरी गाड़ी के साथ टकराव हुआ था। वो मुमताज को छोड़कर पानी का बंदोबस्त करने चला गया। अचानक उसकी नजर सर्विस रोड की दूसरी तरफ बने एक बंगले के बाहर लगे 2 नलकों पर पड़ी। वो फौरन इस तरफ गया। बंगला बाहर से काफी पुराना लग रहा था और नलकों पे जाले और गर्द जमी हुई थी। वो जंग आलूद भी थे। अली ने सोचा, इसमें से क्या पानी आएगा? मगर न जाने फिर वो क्या सोचकर नल की तरफ बढ़ा। नल खोला तो बासानी खुल गया। हैरत अंगेज तौर पर उसमें से साफ पानी अपनी पूरी रफ्तार से आ रहा था। अली ने बोतल भरी और पलटा कि अचानक उसकी नजर बंगले के मरकजी दरवाजे पर पड़ी। वहां एक बोसीदा सी तख्ती लटकी हुई थी, जिस पर लिखा था मकान बराए फरोख्त, और साथ ही उस पर एक फोन नंबर भी लिखा था। अली ने जेब से फौरन डायरी निकाली और नंबर दर्ज कर लिया। फिर लंबे लंबे कदम बढ़ाता हुआ गाड़ी की तरफ बढ़ गया। गाड़ी के पास पहुंचकर उसने रेडिएटर की प्यास बुझाई। गाड़ी शायद पानी ही मांग रही थी। गाड़ी स्टार्ट होते ही वो घर की तरफ रवाना हो गए। पानी लाने में इतनी देर? मुमताज ने तशवीशनाक लहजे में पूछा। अली ने कहा, घर चलकर बात करते हैं। फिर उन्होंने खाना बाहर से ही खाया। घर पहुंचते ही बच्चे थकन की वजह से सो गए थे।
فریش ہونے کے بعد ممتاز چائے لے کر کھانے کی میز پر آ گئی۔ ہاں آپ بتائیں کیا بات تھی جو گاڑی میں نہیں کی؟ علی نے ممتاز کو پوری بات بتا دی، نمبر بھی دکھایا۔ میں کل یہاں فون کر کے پتا کروں گا۔ لیکن گھر کیسا ہے؟ ممتاز نے پوچھا۔ ارے وہ ہم جا کر دیکھ لیں گے، ویسے باہر سے تو بہت بڑا ہے، علی بولا، مگر تم تو کہہ رہے تھے کہ کافی پرانا ہے۔ اگر اس میں ایسا ویسا کچھ ہوا تو؟ ارے بھائی تم تو ویسے ہی سوچتی رہتی ہو، علی نے ممتاز کی بات کاٹی۔ پرانا ہے کہ مطلب کافی وقت سے بند ہے، اللہ نے چاہا اور اگر ہم رہیں گے تو نیا ہو جائے گا۔ چائے ختم کر کے دونوں خوابگاہ کی طرف چل دیے۔ اگلے روز علی نے اس نمبر پر فون کیا۔ دوسری طرف سے آواز کوئی 50-55 سالہ شخص کی تھی۔ جی کہیے، دوسری طرف سے آواز آئی۔ علی کو تھوڑا عجیب لگا کیونکہ عموماً لوگ فون اٹھا کر ہیلو کہتے ہیں۔ جی وہ میں آپ کے مکان کی طرف سے گزر رہا تھا تو برائے فروخت کا اشتہار دیکھا، علی نے جواب دیا۔ جی آپ لینا چاہیں گے اسے؟ اس شخص نے پوچھا۔ جی ارادہ تو ہے، اگر مکان اچھا لگا اور دام مناسب ہوئے تو بسم اللہ کریں گے، علی نے اپنا ارادہ ظاہر کیا۔ ٹھیک ہے تو آپ کل صبح آ جائیے گا، میں آپ کو مکان اندر سے دکھا دوں گا۔ وقت طے کر کے علی نے سلام کیا اور فون رکھ دیا۔ فون رکھ کر وہ یہی سوچ رہا تھا کہ بس ممتاز اور بچوں کو گھر پسند آ جائے اور دام بھی مناسب ہوں تو مزہ آ جائے۔ گھر آ کر علی نے ممتاز کو سب رودات سنائی۔ ممتاز خوش ہو گئی۔ اگلے روز علی نے دفتر سے چھٹی لی اور طے شدہ وقت پر گھر والوں کو لے کر اسی جگہ پہنچا۔ وہاں وہ شخص پہلے سے ہی موجود تھا۔ علی کا اندازہ صحیح تھا، وہ ایک 50-55 سالہ آدمی تھا۔ اس نے اپنا نام کبیر بتایا، مکان پر لگے زنگ زدہ تالے کو کھولا۔ اندر جاتے ہوئے بڑی جگہ گاڑی پارک کرنے کے لیے وقف تھی۔ داہنی طرف ایک چھوٹا سا سوئمنگ پول تھا جس میں سوکھے پتے اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ کافی عرصے سے اسے صاف نہیں کیا گیا۔ اس کی چاروں طرف کیاریاں تھیں جو بنجر ہو چکی تھیں۔ گھر کے اندر جاتے ہی ایک بڑا سا ہال تھا جس کے سامنے کی طرف اوپر کی منزل کو جاتی ہوئی سیڑھیاں تھیں۔ سیڑھیوں کے ساتھ باورچی خانہ تھا اور داہنی طرف بہت بڑا ڈرائنگ روم۔ اوپر 4 وسیع و عریض بیڈ روم تھے۔ ہر کمرے کی 2 کھڑکیاں تھیں۔ گھر کے نچلی اندرونی دروازے کے عین اوپر بالکونی تھی۔ گھر ہر لحاظ سے اچھا تھا۔ ممتاز اور بچوں کو بہت پسند آیا۔ علی نے پوچھا کہ یہ مکان کتنے عرصے سے بند ہے تو کبیر نے بتایا کہ 10 سال پہلے یہاں میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ ایک حادثے میں ان کی موت واقع ہو گئی، تب سے یہ گھر خالی ہے۔ دام پوچھے تو علی کے اندازے سے بہت کم دام تھے۔ ممتاز کے ساتھ فوری باہمی مشورہ کر کے علی نے کبیر سے اس گھر کو خریدنے کی رضامندی ظاہر کی۔ علی نے انہیں بیانیہ دیا تو کبیر نے کہا اس کی ضرورت نہیں، میں کل کاغذات تیار کروا کر آپ کو دے دوں گا، تب ہی آپ پوری رقم دے دیجیے گا۔ خیر علی نے دفتر سے کچھ دنوں کی چھٹی لے لی، کچھ مزدور پکڑ کر گھر کی صفائی کروائی۔ گھر صاف ہونے میں 2-3 دن لگ گئے، مگر صفائی کے دوران اسے گھر میں کچھ عجیب چیزیں محسوس ہوئیں، جیسے کھڑکی بند ہونے کے باوجود پردوں کا اڑنا، باورچی خانے میں برتنوں کی آواز، جبکہ وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ علی کو جن بھوت اور آصف وغیرہ پر یقین نہیں تھا، لہٰذا اس نے ان باتوں پر دھیان نہ دیا۔ گھر کی صفائی اور ضروری مرمت کے بعد وہ لوگ اس گھر میں آ گئے۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے کہ ممتاز کھانا بنا رہی تھی کہ اچانک وہاں اسے کالا بلّا نظر آیا۔ ممتاز نے بڑی مشکل سے اسے بھگایا اور پھر کھانا بنانے میں مصروف ہو گئی۔ پھر اچانک اسے روبینہ کے چیخنے کی آواز آئی۔ دوڑی دوڑی اس کے کمرے میں پہنچی تو روبینہ بھاگ کر ممتاز سے لپٹ گئی اور ایک طرف اشارہ کیا۔ ممتاز نے دیکھا تو وہاں وہی بلّا تھا جسے کچھ دیر پہلے ہی اس نے باورچی خانے سے بھگایا تھا۔ چیخ کی آواز سن کر عابد بھی وہاں پہنچ چکا تھا۔ ممتاز نے دونوں بچوں کو پیچھے کیا اور بلے کو بھگانے کی کوشش کرنے لگی، مگر وہ اپنی سرخ آنکھوں سے ممتاز کی طرف دیکھ کر گررا رہا تھا۔ اتنے میں عابد کہیں سے ڈنڈا لے آیا۔ ممتاز نے ڈنڈے کی مدد سے اسے بھگایا تو وہ کھڑکی کے راستے سے بھاگ گیا۔ روبینہ اس واقعے سے کافی گھبرا گئی تھی۔ ممتاز نے اسے تسلی دی کہ یہ کچھ نہیں تھا، بس بلّا ہی تو تھا اور بلوں سے بھلا ہم کیوں ڈریں۔ خیر اس واقعے کا ممتاز نے علی سے ذکر نہیں کیا کہ کہیں علی اس کا مذاق نہ اڑائے۔ البتہ روبینہ نے علی سے کہا کہ آج گھر میں ایک بلی آئی تھی اور علی نے اس بات پر کوئی توجہ نہ دی۔ دن گزرتے گئے، گرمیوں کی چھٹیاں شروع ہو گئیں۔ ایک شام ممتاز نے علی سے کہا کہ امی کا فون آیا تھا
کہہ رہی تھیں کہ اس بار بچوں کی چھٹیوں میں وہ اپنے گھر آنا چاہتی ہیں۔ علی نے کہا ہاں ہاں کیوں نہیں، ان سے فون کر کے کہو کہ میں کل شام کو دفتر سے واپسی پر انہیں لیتا آؤں گا۔ ممتاز یہ سن کر خوش ہو گئی اور امی کو فون کرنے لگی۔ بچے جو علی کے پیچھے یہ سب سن رہے تھے دوڑ کر علی کے گلے لگ گئے۔ اگلے روز بچے بے تابی سے شام کا انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی گھر کا مرکزی دروازہ کھلنے کی آواز آئی بچے باہر کی طرف دوڑے۔ ممتاز بھی ساجد کو گود میں اٹھائے ان کے پیچھے گئی، مگر یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئے کہ دروازہ کھلا تھا مگر علی نہیں تھا۔ ممتاز نے باہر دیکھا تو دور دور تک کوئی نہیں تھا۔ خیر دروازہ بند کیا اور بچوں کو لے کر اندر آ گئی۔ ابھی وہ کچھ سوچ ہی رہی تھی کہ پھر مرکزی دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اس بار علی ہی تھا۔ بچے نانی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ زینب بیوی بھی اپنی بیٹی اور نواسے نواسیوں کو دیکھ کر خوشی سے نہال ہو گئی۔ رات کے کھانے پر جب ممتاز نے کھانے کا ڈونگا کھولا تو اس کی حیرانگی کی انتہا نہ رہی۔ ڈونگے میں صرف شوربہ تھا اور روٹیاں بھی آدھی رہ گئیں۔ علی نے تیز نظروں سے ممتاز کی طرف دیکھا اور پھر بے یقینی کی کیفیت میں چلا گیا۔ خیر جیسے تیسے کھانا کھا کر سب سو گئے۔ ممتاز کی عادت تھی کہ بچوں کو نیند سے اٹھاتے وقت ان کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی تھی۔ ایک رات عابد کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کی ماں اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی ہے۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو سامنے ماں کھڑی مسکرا رہی تھی، مگر پھر آہستہ آہستہ وہ پیچھے ہوتی گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک بھیانک عورت کی شکل اختیار کر گئی اور پھر دیوار کے پار ہو گئی۔ عابد نے دل خراش چیخ ماری اور وہیں بستر گیلا کر دیا۔ علی، ممتاز اور زینب بی بی اس کے کمرے میں پہنچے۔ عابد خوف کے مارے کانپ رہا تھا، اس کا بدن بخار سے تپ رہا تھا۔ سب نے پوچھا کہ کیا ہوا، مگر خوف کی وجہ سے وہ کچھ بول نہ سکا۔ ممتاز نے اسے بخار کی دوا دی اور کمرے میں سلا دیا۔ اگلی صبح جب عابد کی طبیعت کچھ سنبھلی تو اس نے رات والا واقعہ ممتاز، علی اور زینب بی بی کو بتا دیا۔ علی نے کہا بیٹا کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ علی نے ممتاز کو ہدایت کی کہ عابد کو ڈاکٹر صاحب کو دکھایا جائے تاکہ علاج ہو سکے۔ اس کے بعد وہ دفتر چلا گیا۔ ممتاز بہت فکر مند تھی جسے اس کی ماں نے بھانپ لیا۔ کیوں فکر کرتی ہے؟ ہو سکتا ہے کہ عابد نے خواب دیکھا ہو، زینب بی بی نے پوچھا۔ ممتاز نے کوئی جواب نہیں دیا۔ رات کو زینب بی بی اپنے کمرے میں سو رہی تھیں۔ اچانک ان کو ایسے لگا جیسے ان کے پیچھے سے کسی نے تکیہ کھینچ لیا ہو، جس کی وجہ سے ان کی آنکھ کھل گئی۔ نظر گھما کر دیکھا تو حیرت سے آنکھیں پھیل گئیں۔ سامنے 6 ماہ کا ساجد ان کا تکیہ لے کر کھڑا تھا اور تیز نظروں سے ان کی طرف دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ زینب بی بی حیران تھی۔ ساجد تو 6 ماہ کا تھا اور چلنا تو دور وہ کھڑا بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ انہوں نے ہمت کر کے پوچھا کون ہے تو؟ دیکھتے ہی دیکھتے ساجد کی شکل میں وہ لڑکا دھواں بن کر اڑ گیا۔ زینب بی بی تھوڑا خوفزدہ ہوئی مگر سوچنے لگی ہو نہ ہو اس گھر میں کسی چیز کا سایہ ہے۔ عابد کے ساتھ واقعہ بھی خواب نہیں ہو سکتا، یقیناً اس نے کچھ دیکھا ہوگا۔ اگلی صبح عابد کے جانے کے بعد زینب بی بی نے ممتاز کو رات کا واقعہ بتایا اور پوچھا کیا یہ مکان لینے سے پہلے تحقیق کی تھی؟ ممتاز نے نفی میں سر ہلا دیا۔ کیا علی کو سب پتہ ہے؟ انہوں نے پھر سوال کیا۔ نہیں امی، میں تو یہ کہتے ہوئے گھبراتی ہوں اور وہ ویسے بھی ان باتوں پر یقین نہیں کرتے، ممتاز نے پریشان ہو کر جواب دیا۔ لیکن بیٹا اس کا کوئی حل تو ڈھونڈنا ہوگا نا، زینب بی بی نے کہا۔ میری ایک عزیزہ ہے جو ان سب باتوں کا علم رکھتی ہے، تم کہو تو اسے ایک بار یہاں لے آؤں۔ لیکن امی علی کو پتہ چلا تو ناراض ہوں گے، ممتاز نے جواب دیا۔ تو کیا اس کے ساتھ کسی حادثے کے ہونے کا انتظار کر رہی ہو؟ بیٹا اگر ہم نے کچھ کیا نہیں تو مزید نقصان ہو سکتا ہے۔ اس یام علی آیا تو بہت تھکا ہوا تھا۔ رات کا کھانا کھا کر وہ جلد ہی سو گیا۔ رات کے نہ جانے کون سے پہر اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے پیروں کے تلوے کوئی چیز چاٹ رہی ہو۔ اس نے آنکھ کھولی اور پوچھا کون؟ اتنے میں ممتاز کی بھی آنکھ کھل گئی۔ کیا ہوا؟ اس نے پوچھا۔ علی نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور کہا شاید یہاں کوئی ہے۔ وہ بستر سے اٹھا اور دراز سے اپنی لائسنس شدہ پستول نکالی، زور سے پوچھا کون ہے یہاں؟ اتنے میں اس کے سامنے ایک بلہ آیا۔ ممتاز پہچان گئی کہ یہ وہی بلہ ہے، مگر اس کی آنکھیں لال انگاروں کی مانند دہک رہی تھیں۔ علی اسے ڈرا کر بھگانا چاہتا تھا کہ اچانک بلے نے انسانی آواز میں بولنا شروع کر دیا،
खामोशी से सो जा, ज्यादा बात की तो घर से बाहर फेंक दूंगा। ये कहकर वो बिल्ला गायब हो गया। अली के लिए ये पहला मौका था जब उसके साथ ये वाकया पेश आया। वो एक निडर इंसान था, मगर समझ गया कि इन चीज़ों का मुकाबला करना उसके बस की बात नहीं है। उसने आयतुल कुर्सी का विर्द किया, मगर वो रात उन लोगों ने जाग कर गुजार दी। सुबह को मुमताज़ ने अली को होने वाले तमाम वाक़यात से आगाह किया। चूँकि वो इन सब चीज़ों पर यकीन नहीं रखता था, इसलिए उसके लिए ये सब बहुत अजीब था। मगर पिछली रात के वाक़े ने उसकी सोच बदल दी थी। उसे फिक्रमंद देखकर ज़ैनब बीबी बोली, देखो बेटा, जिस तरह इंसान का वजूद है, इन सब का भी वजूद होता है और हम इनकार नहीं कर सकते। उन्होंने अली से अपनी उसी अजीज़ा का जिक्र किया। कुछ सोचने के बाद अली उन्हें बुलाने पर राजी हो गया। वो एक उधेड़ उम्र की खातून थीं, जिनका नाम खान बीबी था। शाम के वक्त अली ज़ैनब बीबी के साथ उन्हें ले आया था। रास्ते में सरसरी तौर पर ज़ैनब बीबी ने उन्हें सारे मामलात से आगाह किया। घर आईं तो मुमताज़ बेगम ने उन्हें चाय पेश की। चाय पीते हुए उन्होंने नज़रें घुमा घुमा कर घर का जायजा लिया। उन्होंने सब घर वालों को एक कमरे में बंद हो जाने का कहा, मगर अली ने जिद की, मैं तो आपके साथ ही रहूंगा। खान बीबी ने कहा, बेटा, जो तुम्हें नजर आएगा वो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। मगर अली की जिद के आगे उन्होंने कुछ न कहा। बाकी घर वालों को एक कमरे में बंद कर दिया गया। खान बीबी ने अली को एक जगह खड़े रहने का कहा और ताकीद के कुछ भी नजर आए तो यहाँ से हिलना नहीं। इसके बाद खान बीबी ने कुरान पाक निकाला, एक मखसूस सूरत की तलावत की। कुछ लम्हे ही गुजरे थे कि अजीबो गरीब आवाज़ें आना शुरू हो गईं। घर की सब चीज़ें हिलना शुरू हो गईं। कुछ ही लम्हों के बाद दीवार पर इंतहाई खौफनाक शक्लें दिखाई देने लगीं। कुछ देर के बाद खान बीबी रुक गईं। जैसे ही वो रुकी, तूफान थम गया। अली हवास बख्ता खड़ा था। उसने सोचा भी नहीं था कि ऐसा कुछ होगा। खान बीबी घबराई हुई थी। कहने लगी, बेटा, जितनी जल्दी हो सके ये मकान खाली कर दो, वरना यहाँ के मुकीम तुम्हें रहने नहीं देंगे। मुमताज़ और ज़ैनब बीबी भी आ चुके थे। पर इतना जल्दी कैसे होगा? अली ने कहा, ये तुम्हारा मसला है, मैं सिर्फ कुछ दिनों के लिए इन्हें रोक सकती हूँ। फिर खान बीबी ने मकान की चारों तरफ कीलें गाड़ी, दीवारों पे दम किया और पानी छिड़क दिया। अली उन्हें वापस छोड़ने जा रहा था। उन्होंने कहा, बेटा, जल्दी का मतलब जल्दी है। अब यह मकान तुम जल्द ही खाली कर दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। इन सब वाक़यात के बाद अली को अच्छा खासा सबक हो चुका था। उनको छोड़ने के बाद ही वो साथ में ट्रक भी लाया था। मजदूरों ने सामान के साथ ही अलमारियां उठाई, क्योंकि अब सामान बांधने का वक्त नहीं था। अली ने सबको गाड़ी में बिठाया और घर ऐसे ही खुला छोड़कर निकल गया। अली की जिंदगी को मामूल में आने में काफी वक्त लग गया। एक दिन दफ्तर में चपरासी ने उसे लिफाफा दिया। कहा, आपकी गैर मौजूदगी में एक साहब ये आपके लिए दे गए हैं। अली ने उसे खोला तो हैरत की इंतहा न रही। उसमें पूरे 25,000 रुपए थे और एक पर्ची थी जिस पर कबीर लिखा था। अली का तो सर घूम गया। ये वही रकम थी जो उसने उस मकान की कीमत के तौर पर अदा की थी। उसने फौरन कबीर के नंबर पर फोन किया। दूसरी तरफ एक खातून थी। उसने कहा, मैंने कबीर से बात करनी है, मगर खातून ने ये कहकर उसे हैरान कर दिया कि वो तो अपने खानदान के साथ 10 साल पहले ही एक हादसे में इंतकाल कर गए थे। ये सुनकर उसका दिमाग सुन्न हो गया। कुछ अरसे बाद अली का गुजर उसी जगह से हुआ जहां उसका मकान था। मकान को देखकर उसकी हैरत की इंतहा न रही। मकान उसी तरह बोसीदा शक्ल में था जैसे उसने पहले देखा था, लेकिन उस पर वही तख्ती आवेज़ां थी जिस पर लिखा था, मकान बराए फरोख्त। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।